بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں حسین عامر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہم منانے جا رہے ہیں پشاور کی مشہور چکن چرسی کڑھائی. تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے ہاف کپ آئل گرم پہ رکھا ہے. آئل گرم ہو گیا ہے, اب اس میں ہم چکن ایڈ کریں گے. چکن ہم نے لیے 400 گرام, واش کر کے رکھی ہوئی تھی, اب اس میں ایڈ کر دیتے ہیں اور اسے اچھے سے فرائی کریں گے. چکن کو ہائی فلیم سے فرائی کرنا ہے تاکہ اس کا کلر چینج ہو جائے. چکن کو ہائی فلیم پہ تقریباً 5 سے 6 منٹ کے لیے فرائی کرنا ہے. یہاں پر چکن کو تقریباً 6 منٹ ہو گئے ہائی فلیم پہ کچھ ہوتے ہوئے. یہ دیکھیں اس کا کلر چینج ہو گیا, اچھا سا گولڈن کلر آنا اسٹارٹ ہو گیا یہاں پر. یہ دیکھیں اب اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے 2 ٹیبل اسپون. ہاف کپ کے قریب پانی ایڈ کر دیں گے, مکس کریں گے. اب اس میں کٹے ہوئے ہم ٹماٹر ہم نے بیچ میں سے کٹ کر لیے ہیں, 3 ٹماٹر, یہ اس میں ایڈ کر دیں گے اور اس کو کور کر دیں گے. کور کر کے تقریباً 8 سے 10 منٹ کے لیے ہمیں میڈیم فلیم پہ اس کو پکانا ہے. تقریباً 8 منٹ ہو گئے. یہ دیکھیں یہاں پر ٹماٹر کی جو اسکن ہے اوپر سے سافٹ ہو گئی, اب ہم یہ ہٹا دیتے ہیں. تمام ٹماٹر کی اسکن جو ہے ہم نے ریموو کر دی ہے. اب اس طرح کر کے ہم اچھے سے ٹماٹر کو جو ہے میش کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں فلیم ہم نے دوبارہ ہائی کر دیا ہے, بس اب اسی میں ہی ہمیں بھوننا ہے اچھے سے اس کو. پشاوری چرسی کڑھائی میں صرف 2 ہی مسالے ڈالتے ہیں جو بالکل لاسٹ میں ڈلیں گے. یہاں پر ہم نے 2 بڑے سائز کے ہری مرچیں لے کے ان کو کٹ کر کے رکھ دی, یہ بھی اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. اچھے سے بھونتے رہنا اس کو. یہاں پر کڑھائی اچھے سے بھننا اسٹارٹ ہو گئی ہے. اب حسب ضرورت اس میں ہم نمک ایڈ کر دیتے ہیں. کالی مرچیں جائیں گی اس میں 1/2 ٹی اسپون اور اس کو اچھے سے مکس کر لیتے ہیں. یہاں پہ بہت ہی زبردست قسم کی کڑھائی بن کر تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھیں بہت اچھے سے بھن گئی ہے. اب ہم اس پر ڈال دیتے ہیں ادرک, باریک کٹا ہوا ادرک ڈال دیتے ہیں اور تھوڑا سا ڈال دیتے ہیں کٹا ہوا دھنیا. ہماری ڈش ریڈی ہے. اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگ رہی ہے تو پلیز لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پہ ضرور کلک کیجیے تاکہ میری ہر نیو آنے والی ریسیپیز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اللہ حافظ.